अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। नए साल का बाकायदा आगाज़ आपने देखे हमारे सेलिब्रेशन एपिसोड्स फ्रॉम द 1 to the 3rd of January, और बहुत बहुत शुक्रिया उसको पसंद करने का। बहुत सारे लोगों का कहना था कि इतनी तेज़ी से चीज़ें बदलती हैं, और क्योंकि ये मिड वीक में इस दफ़ा न्यू ईयर आया था तो लगा ही नहीं कि नए साल का आगाज़ हुआ है। बट आई नो दैट अ लॉट ऑफ पीपल वेंट ऑन वेकेशंस, अपने आप को रिलैक्स करके अब आप फाइनली 2020 मोड में आ जाइए। वैसे जैसे कहा जाता है ना कि हाइंडसाइट इज़ ऑलवेज 20/20। इसका कहने का मकसद ये होता है कि जब वक्त गुजर जाता है और आप माजी पर नज़र डालते हैं, क्योंकि आज आपके पास ज़्यादा विजडम, मैच्योरिटी या इन्फॉर्मेशन होती है, तो आप पलट कर हमेशा कहते हैं कि काश मैंने उस वक्त ये डिसीजन लिया होता। तो इसी को कहा जाता है कि जब माजी को पलट कर देखते हैं तो सब चीज़ें साफ साफ नज़र आती हैं, लेकिन जब आप उस मामले में होते हैं, जब आप उस इशू में गिरफ्तार होते हैं, तब इतनी ज़्यादा जहानत और विजडम और मैच्योरिटी को दिखाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। बट आई होप दैट 2020 इज़ अ ईयर जब आपकी क्लैरिटी ऑफ विजन बिल्कुल आपके साथ रहे, आपको पता हो कि क्या चीज़ें आपकी प्रायोरिटी हैं और आप उन्हीं चीज़ों को लेकर चलें। आज सबसे पहले आगाज़ करना चाहेंगे मेरी इंस्टाग्राम फीड पे, मेरे सोशल मीडिया पे, आपके सोशल मीडिया पे इस वक्त बड़े ही दिलखराश मनाजिर पहुँच रहे हैं हमारे पास ऑस्ट्रेलिया से, और बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों के वहाँ पे मकीम है। अगर ना भी होती तो बहैसियत इंसान के आई थिंक कि आज एक लम्हा लेके ज़रूर उनके लिए दुआ कीजिए, क्योंकि इस वक्त कहा गया है कि पूरी दुनिया से तकरीबन 17 मिलियन US$ रेज़ किए गए हैं इस आग को बुझाने के लिए। टेम्परेचर्स इतने हाई हैं कि इनके जंगलात में, इस एरिया में, और एक बहुत बड़ी अब हिस्सा है, रकबा है जहाँ पे कोई आबादी इस तरह एज सच नहीं होती, लेकिन वाइल्ड लाइफ है, उसका एक अपना इकोसिस्टम है जो कि इससे जाहिर सी बात है इफेक्ट हुआ है। इसके बारे में आपको बताते चलें कि पहले सिडनी में कहा जा रहा था कि इसकी एशेज़ आप हवा में महसूस कर सकते हैं, अब मेलबर्न तक ये पहुंच चुकी हैं। अगर डेथ टोल की बात की जाए, वहाँ पे रेस्क्यू सर्विसेज जारी हैं, लेकिन तकरीबन इंसानी जानों के ज़िया की अगर बात की जाए तो 24 लोग इसकी वजह से लुकमा अजल बने। दूसरी तरफ अगर जो मनाजिर हमारे सामने आ रहे हैं, इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद जानवरों की इससे इफेक्ट हुई है। कहा जाता है 500 बिलियन एनिमल्स हैव बिन कंज्यूम्ड बाय दिस फायर। उनका घर, उनका पूरा इकोसिस्टम, उनके खाने पीने का जो भी मामला था, सब कुछ ख़त्म हो चुका है। और कोला बेस की अगर पर्टिकुलरली बात की जाए, 1/3 इनकी जो आबादी है, इनकी पॉपुलेशन है, वो ख़त्म हो चुकी है बिकॉज ऑफ दिस फायर। और वो मनाज़र अगर आप देखते हैं तो वाकई आपका दिल दहल जाए, क्योंकि अगर रेस्क्यू ऑपरेटर्स ने, बिकॉज इंसानों को तो रेस्क्यू कर लिया गया, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में एनिमल्स को, और वो भी निकालना बहुत मुश्किल है। लेकिन जहाँ जहाँ रेस्क्यू के लिए लोग पहुँचे और फायर फाइटर्स ने अगर किसी कैंगरू को रेस्क्यू किया है, हम कहते हैं ना जैसे हर ज़ीरू में वो एहसास तो मौजूद है और अपनी जान का ख़तरा उसको पता होता है। जो कैंगरूज जिनको रेस्क्यू किया गया, वो अपने फायर फाइटर्स को हक किए बगैर नहीं रह सकते, बार बार जाते हैं, उनको गले लगाते हैं, उनको चूमते हैं और एक तरह से अपना इजहार तशक्कुर करते हैं। तो यानी ये एक ऐसा मेरे ख्याल में वक्त है कि हम सबको बहैसियत इंसान के इसके बारे में सोचना चाहिए। आज अगर आप नमाज पढ़ें, दुआ करें, तो ज़रूर दुआ करें कि अल्लाह ताला इस मुसीबत से, ये नागहानी मुसीबत है, कुदरती आफत है जिसका सामना है। और मैं एक लम्हे के लिए सोचती हूँ कि ऐसे ममालिक जिनके पास तमाम तर वसाइल हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, अगर उनके लिए मुश्किल होता है साइक्लोन्स, इस तरह की आतिशज़गी से, बुश फायर से निपटना, तो सोचिए अगर खुदा न खास्ता इस तरह की कोई सिचुएशन किसी डेवलपिंग कंट्री के सामने होती, तो हमारे यहाँ तो अनफॉर्चुनेटली हम इंसानी जानों को भी नहीं बचा पाते, जानवरों का और ख़ास तौर पर कैंगरूज या कोलास का दर्द दिल में रखना ये तो बहुत दूर की बात है। लेकिन बहरहाल जी, ये बड़ा ही तकलीफ़ दे एक लम्हा है, और अल्लाह ताला हमसे ये साल जैसे ही चढ़ा है, हम देख सकते हैं कि बहुत सारी मुश्किलात हमारे सामने। एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ हम देख सकते हैं कि मशरिक़ वुस्ता यानी मिडल ईस्ट में फिर ज़रा सिचुएशन बदल गई है। ईरान के जनरल सुलेमानी को हलाक किया गया एक हमले में, जिसके बाद हमने देखा कि 3 रोज़ा सोग का भी ऐलान किया गया। ईरान में तेज़ी से बदलती हुई सिचुएशन है। लोगों ने कहा, और ख़ास तौर पर ईरान का मौक़िफ़ इसमें यह है कि 3 बड़ी गलतियाँ अमरीका से हुई हैं इस मामले में। उन्होंने मशरिक़ वुस्ता की जो सिचुएशन है उसको मिसरीड किया है कम्प्लीटली, और वहाँ पे और एक तरह से तनाव की कैफियत बर्पा की है। उनका ये भी मानना है कि ये इस हमले का बदला ज़रूर ईरान लेगा। अब ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें एक दफ़ा फिर वर्ल्ड पावर्स, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक अपने आप को एक और
जंग की तरफ जाता हुआ देख रहे हैं। जंगी जुनून है जी प्रेसिडेंट ट्रंप का, या वाकई बदलती हुई सूरत हाल है? बहैसियत एक पड़ोसी मुल्क के हमें इस पे तशवीश का इजहार हमें इस पे बहुत तशवीश है, और पाकिस्तान एक बहुत ही अहम किरदार अदा कर सकता है इस तनाव को कम करने के लिए। इस पे हम मज़ीद भी बात करेंगे। इस वक्त लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ हमने मौसम की तब्दीली का जिक्र हम कर रहे थे और सर्दी का जिक्र कर रहे थे। आपने भी सुना होगा जी एक बड़ी खबर जो चल रही थी कि कराची में स्नो, कराची में बर्फबारी हुई है। ये कैसे हो गया? क्या वाकई क्लाइमेट चेंज इतना ज़बरदस्त हो चुका है? इस पे बात करते हैं और आपको एक ख़ास रिपोर्ट भी दिखाते हैं कि ये विंटर सजा है कहाँ पे। -10 डिग्री सेल्सियस हुआ है कराची में, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी जनाब, स्कूल्स हो गए हैं री ओपन, और अब चाहते ना चाहते आप साल 2020 में फुली एंटर हो चुके हैं। काम को और चीज़ों को अब आप ज़्यादा डिले नहीं कर सकते। वो जो न्यू ईयर की पार्टी थी, फीवर था, वो सब ख़त्म हो गया। लेकिन फिर भी अगर आप तफरी का एक अच्छा मौका ढूंढ रहे हो, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए, हम अक्सर कहते हैं ना जी कराची में तो एक ही मौसम होता है, ये कह के कि हमने इतनी ज़्यादा सर्दी बुलवा ली है। लेकिन जो हम आपसे बात कर रहे थे कि जगह जगह ये अनाउंसमेंट हो रही है कि कराची में स्नो, और स्नो में चिल करो। कराची वालों के लिए तो ये ख्वाब ही लगता है। हम अपने इस्लामाबाद के सिर्फ दोस्तों की तस्वीरें देखते हैं कि वो ड्राइव करते हुए मरी जा रहे हैं, मुनाल पे बैठे अच्छी सी कॉफ़ी पी रहे हैं और हल्की हल्की बर्फबारी का मज़ा ले रहे हैं। लेकिन अब कराची वालों के लिए खुशखबरी, क्योंकि PF म्यूज़ियम में आपके लिए सजा है विंटरलैंड का कार्निवल, और इस कार्निवल में आप देख सकते हैं कि स्नो एक्टिविटीज़ हैं। चिल करें जी स्नो में, बच्चों के लिए ख़ास तौर पे ये ज़बरदस्त एक्टिविटी है। इसके बारे में, इसकी ओपनिंग जी बाकायदा पब्लिक के लिए इसको 4th को खोला गया। आप अपना सेशन बुक कर सकते हैं। इंट्रोडक्टरी प्राइसेस भी बड़ी कम हैं। फैमिली के तौर पे जाइए, यू विल रियली एंजॉय इट। आई थिंक इट्स फैंटास्टिक फॉर किड्स। और जो मैंने वहाँ पे मनाजिर देखे, लोग मेरी तो नज़ला बड़े गलत टाइम पे हुआ था कि फ्लू एंड फीवर की वजह से हम जा नहीं सके। आप लेकिन ज़बरदस्त तैयारी करें, ज़रा ग्लव्स पहने, टोपी लगाएं और पहुँच जाएँ विंटरलैंड। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं कि जब इसकी ओपनिंग हुई बकायदा, तो रेड कार्पेट पे कौन कौन से स्टार्स पहुंचे और उन्होंने कितना एंजॉय किया एट द विंटरलैंड। लेट्स टेक अ लुक। जी जनाब, अगर आप बर्फ़ में खेलने का शौक रखते हैं, दिस इज़ द प्लेस टू बी। कराची का विंटरलैंड अब कराची की आवाम के लिए ओपन है। यू कैन गो टू द PF म्यूज़ियम, अपना सेशन बुक कीजिए, अपना टिकट लीजिए, फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। और अभी आप देख रहे थे फिसलते हुए, खेलते हुए मेरी पूरी टीम को वहाँ पे। आई एम सो ग्लैड दैट दे हैड अ गुड टाइम, और दिस इज़ डेफिनेटली समथिंग दैट यू शुड बी डूइंग विद योर फैमिली एज वेल। अच्छा जी, अब ज़रा आगे बढ़ते हैं और आपको ये बताते हैं कि सैर व तफरी के मौके हैं कराची में। एक एक बड़ी स्ट्रॉन्ग एक सिविल सेंस भी है, और जहाँ जहाँ मुल्क में अगर दुनिया भर में कुछ होता है तो उसका भी एक रद्द अमल आप देख सकते हैं। कल एक बहुत बड़ी रैली, संडे का हालांकि दिन था, लेकिन कराची की US काउंसलेट के सामने प्रोटेस्टर्स बैठे, और ख़ास तौर पे ईरान के जनरल सुलेमानी पे होने वाले अटैक जिसमें उनको शहीद किया गया, उसके खिलाफ उनका ये मुजाहरा था। आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे मौजूद थे। पूरी जो सड़क थी US काउंसलेट की तरफ जाते हुए इन कराची, ये ब्लॉक थी, और एक रद्द अमल आप देख सकते हैं। और ख़ास तौर पे क्योंकि पड़ोसी मुल्क होने के नाते अब ईरान ने भी कह दिया है कि 3 रोज़ा सोग वहाँ पे तो ख़त्म हुआ है, लेकिन अब वो हिकमत अमली बना रहे हैं कि किस तरह इसकी एक जवाबी कार्रवाई की जाए, इस अटैक का जवाब दिया जाए, जिसकी वजह से ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि ख़ित्ते में कशीदगी बढ़ सकती है। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि शायद हम एक और जंग की तरफ जा रहे हैं, और ये ख़ित्ता जिसमें अभी हमने देखा कि अफ़गानिस्तान भी इतनी दहाइयाँ गुजर जाने के बावजूद इराक़ में जो सिचुएशन है स्टेबलाइज नहीं हुई है, तो क्या दुनिया इस वक्त एक और जंग अफोर्ड कर भी सकती है? दैट इज़ द बिग क्वेश्चन। और ख़ास तौर पे अमेरिका को एक बड़ी डेवलप कंट्री होने के नाते, और ख़ास तौर पे इस बात की कहने के नाते कि वो चाहते हैं कि इस खत्ते में अमन हो, अपनी हिकमत अमली पे एक नज़रसानी करनी चाहिए। विद इन अमेरिका भी शदीद इसके ऊपर तनकीद हो रही है। लोगों का कहना है कि ये क्या प्रेसिडेंट ट्रंप का वॉर फ्रेंजी है, UN का इसमें क्या किरदार होना चाहिए, किस तरह पीस कीपिंग मिशंस इस बात को यकीनी बनाएंगे कि एक और जंग की तरफ दुनिया ना बढ़े, और ख़ास तौर पे जो ईरान और US के बीच में कशीदगी है उसको कम किया जाए। ख़ास तौर पे यहाँ पे ये भी मेंशन करना चाहूँगी
کہ ابھی تک کی ڈیولپمنٹس کے بعد یو ایس کی طرف سے ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے غیر مشروط کانورزیشن کا ڈائلاگ کی بھی پیشکش کر دی گئی ہے ایران کی طرف. کیا وہ اس کو قبول کرتے ہیں, معاملات کس طرف آگے بڑھیں گے؟ تھوڑی دیر میں ہمارے ساتھ ایک تجزیہ کار بھی موجود ہوں گے, ان سے ہم اس بارے میں بات کریں گے. لیکن اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ امریکی صدر نے ایرانی حملے پہ خبردار بھی کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ایران کسی بھی امریکہ میں کسی بھی اہداف کو اگر نشانہ بنایا گیا تو اس کا فوری جواب دیں گے. تو اس طرح کی بیان بازی سے معاملات ابھی اور الجھتے چلے جا رہے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ دنیا میں اس کا کیا, یعنی دی سپر پاورز گیسٹ ایک ایکٹر بھی ہیں اور ڈائریکٹر بھی, لیکن ان سے بات چیت سے پہلے لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک. اچھا جی, ونٹر کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں نزلے زکام کا بھی سیزن چل رہا ہے. میری پوری ٹیم جو گئی تھی ونٹر لینڈ ابھی تھوڑی اس سے افیکٹڈ چل رہی ہے. لیکن جی آپ کو دکھاتے ہیں ایک زبردست, ہماری آج ملاقات کی جائے گی ایک ایکٹر اینڈ ڈائریکٹر سے جن کا تعلق پاکستان سے ہے, لیکن ہی از ناؤ موو ٹو امریکہ. اور انہوں نے ایک نہیں, دو نہیں, 3 موویز بنائی ہیں. ان کی یہاں پہ پاکستان میں اس وقت آمد تھی اینڈ ہی واز وزٹنگ. ہم نے سوچا کہ اس وزٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے آپ کی ملاقات کرائی جائے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نور نغمی صاحب. السلام علیکم, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می دس مارننگ. سب سے پہلے آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ ایز اے ڈائریکٹر آپ نے 3 موویز بنائی ہیں, اور خاص طور پہ اب آپ پاکستان میں مقیم نہیں ہیں. پاکستان آنے کی کوئی خاص وجہ, کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی انٹرسٹنگ پروجیکٹ پائپ لائن میں ہے, کوئی جلدی ہم ایک سرپرائز دیکھیں گے اپنی اسکرینز پہ؟ از دیٹ سو؟ بیسکلی تو انور مسعود صاحب کی کال آئی میرے پاس کہ میری 50ویں سالگرہ ہے شادی کی, تو تمہیں آنا ہے. اور وہ تھا 20 تاریخ کو دسمبر کی. تو میں 18 کو وہاں سے بھاگا ہوں اور 20 کو میں پہنچ گیا تھا. اور پھر میں نے شام کو انور بھائی کی شادی کی سالگرہ ان کے ساتھ منائی. جب بھی پاکستان آنا ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی کوشش ہوتی ہے کہ پرانے دوستوں سے ملا جائے. ایک تو یہ کہ میری ایک فلم ہے جو میں نے وہاں امریکہ میں بنائی ہے, اٹ کالز اینجلز ود ان. یہ فلم 2018 میں آسکر کے لیے ایکسیپٹ ہوئی تھی. آگے نہیں پہنچ سکی لیکن ایٹ لیسٹ وہاں پہنچ گئی آسکر کے لیے. جی بالکل. اور اچھے ریویوز آئے ہیں, بہت اچھے ریویوز ہیں. پاکستانی ڈاکٹرز ایسوسی ایشن جو ہے اپنا, انہوں نے اس فلم کو انڈورس کیا. اور پھر یہ تقریباً امریکہ کے 10 بڑے شہروں میں اس فلم کا پریمیئر ابھی ہوا ہے. اب میری خواہش ہے کہ یہاں پاکستان میں بھی لوگ یہ فلم دیکھ سکیں. We are keenly looking forward to that, نور صاحب. مجھے یہ بتائیے کہ اس کا جو ذکر یہاں پہ آپ کر رہے ہیں, you've made 3 movies, آپ کی اپنی ایولیوشن, آپ کی اپنی جرنی ایز اے ڈائریکٹر کیا رہی؟ کون سے وہ سبجیکٹس ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے دل کے زیادہ قریب ہیں, خاص طور پر اگر اس مووی کے بارے میں بھی ہمیں کچھ بتانا چاہیں؟ جی بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے مجھے ووڈی ایلن صاحب جو ہیں, ان کا جو سٹائل ہے ڈائریکشن کا, بہت سمپل ان کی ٹیکنگ ہوتی ہے. کوئی بہت تام جھام نہیں ہوتا, لیکن کہانی پہ زور ہوتا ہے. تو میرا سارا زور جو ہے وہ اچھے سکرپٹ کی طرف ہوتا ہے کہ اگر آپ کا اچھا سکرپٹ ہے تو آپ بہت آسانی سے اس کو بہت ہی آسان طریقے سے شوٹ کر لیں تو وہ کیپچر کرے گی آڈینس کو. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جانرا کی اگر بات کی جائے, کچھ لوگوں کو جیسے سسپینس پسند ہوتا ہے, تھرلر پسند ہوتا ہے. آج کل اگر ہم دیکھتے ہیں دنیا بھر میں وار یا پھر ڈسٹوپیا کے بارے میں بڑی بات ہوتی ہے, آپ کا فیوریٹ جانرا فار یور موویز کیا ہوگا؟ میرا سفر بہت لمبا ہے. جب میں پاکستان آیا تو یہاں شباب پروڈکشنز اپنی فلمی کیریئر کا آغاز کیا تھا. ان کی 3 فلمیں ترانہ, خوشبو اور
वाइट गोल्ड, जो कि मैंने प्रोड्यूस की थी उनके साथ मिलके जी। और जिसकी तमाम तर शूटिंग जो थी वो अमेरिका में हुई थी। उसमें मोहम्मद अली साहब, और उस ज़माने में ये को प्रोडक्शंस का रिवाज था बांग्लादेश, श्रीलंका और नेपाल के साथ। तो उस तरह का एक प्रोडक्शन हमने किया था। ये फिल्म चली थी पाकिस्तान में। उसके बाद मैं टीवी की तरफ ज़्यादा आया जी। और एक टीवी सीरियल मैंने अनवर मकसूद साहब के साथ मिलके बनाई थी, मिर्ज़ा गालिब अमरीका में, और उसमें कवि साहब मिर्ज़ा गालिब बने थे। तमाम शूटिंग उसकी वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में हुई थी। उसके बाद एक और सीरियल 13 एपिसोड्स का बनाया था जुनून के नाम से। उसमें अतीका उडो, तनवीर जमाल और बहुत से लोग थे जो कि बहुत अच्छी यहाँ उसको उस ज़माने में अभी ये प्राइवेट चैनल्स तो नहीं थे, तो PTV था, तो उस पर हमने टाइम लेके वो चलाई थी और वो बहुत पसंद की गई थी। उसके बाद अमेरिका चलो, जो कि 36 किस्तों पे मुश्तमिल थी, और यहाँ एक चैनल पे, क्योंकि फिर प्राइवेट चैनल्स आ गए थे, सही, तो वहाँ पे चली अमेरिका चलो। उसमें भी नूर साहब, लेकिन आप ही की बात को आते हुए जैसे आपने जिक्र किया कि कोलैबोरेशंस का टाइम था, उस वक्त इतने लोग फोर्थ कमिंग होते थे कि दे वुड मेक एंड फोर्ज दीज कोलैबोरेशंस एंड वर्क टुगेदर। आज आप क्या कहेंगे, आज अगर पाकिस्तानी सिनेमा और टेलीविजन प्रोडक्शन को बेहतर होना हो, बिकॉज अगेन वी हैव अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग पोजिशनिंग जब खित्ते में बात की जाती है, दुनिया में बात की जाती है, पाकिस्तानी स्टोरी टेलिंग, पाकिस्तानी ड्रामा बहुत मशहूर है, इसमें अगर मजीद निखार पैदा करना, इसमें अगर मजीद सब्जेक्ट्स की और प्रोडक्शन क्वालिटी की वुसअत अगर इसमें लानी हो, तो आपके ख्याल में क्या किया जा सकता है? देखिए, जहां तक पाकिस्तानी ड्रामे की बात है, उसको तो कोई कम्पीट नहीं कर सकता। सही। और अब जो नया टैलेंट यहाँ आ रहा है, अनबिलीवेबल, बहुत टैलेंटेड लोग आ रहे हैं। यंग बच्चे मैं देखता हूँ इतनी अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं और इतना अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन फिल्म बहुत डिफरेंट चीज है। टीवी आपके घर में मौजूद है, उसके लिए आपको कहीं जाना नहीं होता। सही। उसके लिए आपको 1000 रुपए का टिकट नहीं खर्च करना होता। फिल्म देखने के लिए जरूरी है कि आपके पास कुछ स्टार्स हों। तो यू हैव टू क्रिएट सम स्टार्स हियर। ट्रू। जिसकी अभी कमी है। नूर साहब, इन स्टार्स की अगर बात की जाए, यहाँ पे जिक्र किया कि यंग एक्टर्स, ये न्यू न्यू बैच ऑफ एक्टर्स इज वेरी वेरी टैलेंटेड। इसमें अगर आपके पर्सनल फेवरेट्स की बात की जाए, आपको कौन एक्टर सबसे ज्यादा प्रॉमिसिंग लगता है, हु यू फील इन द कमिंग डेज इज गोइंग टू मेक इट रियली बिग, और हो सकता है वो आने वाले वक्त का सुपरस्टार हो? मेरे बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी ड्रामे नहीं देखे हुए, लेकिन जो कभी कभी जो देखा है जी, उसमें बहुत ज़बरदस्त काम हो रहा है। कुछ लोग हैं जो वाकई समटाइम आई गेट एनवियस कि यार ये इतना अच्छा काम कैसे कर लेते। उनमें से फवाद खान डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। हुमायूं शेख मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, बहुत अच्छा काम कर रहा है, लगता ही नहीं है कि एक्टिंग कर रहा है। एक बच्ची शायद सचल नाम है, वो बहुत अच्छा काम करती है। थैंक यू फॉर लेटिंग अस नो योर फेवरेट्स। लेकिन सवाल आपसे नूर साहब मैं ये करना चाहूंगी, बिकॉज यू मेड इट बिग, आप इतने अरसे से इस जर्नी पर हैं, क्या मशवरा देना चाहेंगे हमारे लोकल स्टार्स को, एक्टर्स को, चाहे वो डायरेक्टर्स हो, प्रोडक्शन हाउसेज हो, कि ये जो टैलेंट उनके पास है, अगर वो उसको ट्रूली वर्ल्ड स्टेज पर ले जाना चाहते हैं, ग्लोबली अपने आप को अपीलिंग बनाना चाहते हैं और वर्ल्ड क्लास काम करना चाहते हैं, तो आप उनको क्या मशवरा देंगे? हाउ कैन दे गो ग्लोबल? देखिए, बहुत अच्छा सवाल है आपका। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है, बेशक, लेकिन जो कुछ इंटरनेशनल अरीना में हो रहा है आपको वो सामने रखना चाहिए। अच्छे सब्जेक्ट्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं।
آپ بھول جائیے, اگر آپ کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں ہالی ووڈ میں, تو آپ بالی ووڈ کو اپنے ذہن سے نکال دیجئے پلیز. Yes. اور یہ جو نمبرز اور یہ کیا ڈانس وانس گانے وانے, اس کو چھوڑیے, اچھا سبجیکٹ ڈھونڈیے, اس پہ فلم بنائیے, شارٹ فلم بنائیے, اور اس کو آپ فیسٹیولز میں بھیجیے. I think very well said نور صاحب, بیکاز یہ ہم کہتے ہیں نا کہ 5th generation of war, اس کے اندر پروپیگینڈا مشینریز بہت اسٹرانگ ہیں. انڈیا میں دیکھیں کئی ایسے سبجیکٹس جو کہ گلوبل انٹرسٹ کے ہوتے ہیں, ریجنل انٹرسٹ کے ہوتے ہیں, اس کو بالکل وائٹ واش کر کے ایک انڈین پرسپیکٹو دیتے ہیں. لیکن آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وہ جو ایک کہنا چاہیے کہ ایک خول ہے, ایک شیپ ہے, ایک مولڈ ہے, جس کے اندر ہم ہر چیز کو بالی ووڈ کے اسٹینڈرڈ سے کمپیئر کرتے ہیں کہ خواہ 3 گھنٹے کی مووی بناتے ہیں, اس میں آئٹم سانگ ڈالنا ضروری سمجھتے ہیں, یہ سوچ کر کہ ویور صرف یہی دیکھنا چاہیں گے, اس سے ہمیں اپنے آپ کو ڈیورس کرنا پڑے گا, دور لے جانا پڑے گا. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ہیئر دس مارننگ. اٹ واز اے پلیزر ٹو اسپیک ٹو یو اینڈ اٹ واز ویری ریفریشنگ ایز ویل. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں. ویل بی رائٹ بیک. کیپ واچنگ آج پاکستان. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم بات کر رہے تھے کہ خطے میں جو صورتحال ہے وہ مزید کشیدگی کی طرف بڑھ رہی ہے. کل ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان کے فورن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب نے رابطے قائم کیے ایران, سعودیہ عرب اور مڈل ایسٹ کے دیگر ممالک سے, اور یہ بات کیٹیگورکلی کہی کہ پاکستان ایک کردار ادا کرنا چاہتا ہے اس تناؤ کو کم کرنے کے لیے, اس کو میڈیٹ کرنے کے لیے, اور پاکستانی سرزمین کو بالکل بھی استعمال نہیں کیا جائے گا کسی بھی کانفلکٹ کو ایسکلیٹ کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب. ان سے بھی جانیں گے کہ اس بدلتی ہوئی صورتحال میں اب وہ کس طرف کیا موڑ دیکھ رہے ہیں, خاص طور پہ پاکستان کس طرح میڈیٹ کر سکتا ہے ان معاملات کو. السلام علیکم جمیل صاحب, بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. سب سے پہلے بات کرنا چاہیں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے حوالے سے. کل بھی ہم نے دیکھا کہ اس ایکشن کے خلاف بغداد میں ہونے والی اس ایئر اسٹرائک میں جس میں جنرل سلیمانی کو ہلاک کیا گیا, وہ شہید کیے گئے, اس کے حوالے سے ایک بہت بڑی ریلی کراچی میں بھی نکالی گئی ان فرنٹ آف دا US کونسلیٹ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان ریلیز کی, دنیا بھر کے پروٹیسٹ کی کچھ سنوائی ہوگی؟ کیا UN سیکیورٹی کاؤنسل اس کا کوئی جائزہ لے رہے ہیں, اس کے اوپر کچھ اس کا نوٹس لیا جائے گا؟ یہ ریلیاں یقیناً بہت بڑا امپیکٹ پڑے گا دنیا وقت پر اس کا. لیکن یہ آپ دیکھیں کہ جتنی بڑی ریلیاں اور ہر سٹی میں نکلی ہے ریلیاں جی ایران میں, اس سے اگر آپ کو یہ موازنہ کریں کہ جب آیت اللہ خمینی کی جب فیونرل ہوئی تھی اس وقت بھی تمام شہروں میں اس طرح نہیں ہوا تھا, جس سے کہ آپ کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہو سکتا ہے. تو یقیناً جہاں تک سیکورٹی کاؤنسل کا تعلق ہے, جو آپ نے پوچھا, سیکورٹی کاؤنسل تو ظاہر ہے اس معاملے میں میں سمجھتا ہوں کہ فعال بالکل نہیں ہو سکے گی, اور اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ امریکہ اور اس کے جو الائز ہیں وہ سیکورٹی کاؤنسل کے ایجنڈے پہ ہی اس معاملے کو نہیں آنے دیں گے. اب رہا سوال کہ خطے میں ٹینشن ہے اور خطے میں جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے وہ کوئی اس وقت تو بڑی اس میں ایک شدت آ گئی ہے, لیکن اس کا اندازہ تو پہلے سے تھا. بہت سارے سے شوز ہوئے جس میں ہم نے ذکر کیا, اور وہ اندازہ ہو گیا تھا جب 2016 سے ایک معاملہ چل نکلا تھا جب پریزیڈنٹ ٹرمپ آئے تھے سعودی عربیہ میں, ریاض میں, اور تقریباً 54 ممالک کے سربراہان کی سربراہی کی تھی. وہاں جوائنٹ کمیونیکے میں ایران کو دہشت گرد قرار دیا تھا اور اس پر تباہ یہ کیا گیا. جمیل صاحب یہ تو سب ماضی کی باتیں ہیں, بے شک آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بلڈ اپ اس کا پہلے سے چل رہا تھا. تھوڑی سی آپ کی توجہ دلوانا چاہوں گی اس وقت کی موجودہ کچھ گراؤنڈ ہمارے پاس جو اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب اس کے اندر کوئی اپنے جو ان کا جو سٹانس ہے اس میں کچھ لچک کا مظاہرہ نہیں کر رہے. ایک طرف اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ایران کو غیر مشروط کانورزیشن ڈائلاگ کی آفر دیتا ہے, دوسری طرف پریزیڈنٹ ٹرمپ 52 پوائنٹس کو اٹیک کرنے کا ایک طرح سے وارننگ بھی دیتے ہیں ایران کو. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بغداد کی طرف سے, عراق کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ فورن فورسز وہاں سے نکل جائیں, لیکن اس میں بھی اب اسی انخلا کے طور ہم کوئی موومنٹ نہیں دیکھ رہے. آپ اس دونوں چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں, ان دونوں چیزوں کا رخ کس طرف جا رہا ہے؟
نہیں تو اگر آپ امریکن کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے بات کر لیں اور امریکہ کے جو پرانا پیٹرن تھا, چاہے وہ باراک اوباما کے زمانے میں ہو, بش کے زمانے میں ہو, تو انہوں نے بہت دفعہ انٹرنیشنل لا کو بھی بائی پاس کیا اور اپنے کانگریس کو بھی بائی پاس کیا. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تو ظاہر ہے جو کر لیا ہے کہ روڈز ٹوٹی بھی ہوں گی, یعنی تمہاری ایکسپیکٹیشن ہی نہیں ہے کہ یہ بہتر ہو سکتی ہے. کیا آپ کو بھی ہم میں کچھ ایسی چیزیں نظر آتی ہیں؟ I mean, of course, میں جب امریکہ میں تھی, my expectations, this is my first time in Karachi, you know. Okay. تو امی ابو بتاتے تھے کہ just be prepared, you know, when you arrive in Pakistan, you know, it's not going to be the same. You're going to see a lot of people, بہت سارے لوگ ہوں گے, it's a lot of population, ہر چیز ٹوٹی ہوئی ہوئے گی. And, you know, in my head, I did have that expectation. Right. But coming here, it was a lower expectation, but it, you know, it's a lot higher here. Right. Coming here, seeing everything, ٹھیک ہے, it exceeded my expectations. یعنی آپ کو اچھی چیزیں بھی نظر مجھے آئیں, بہت آپ کو اچھا لگا لگا کہ ہارر سٹوری سنائی تھی, جی, اتنا برا نہیں ہے. اتنا برا تو نہیں تھا. اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ رول سوئچنگ کیسی لگتی ہے ردا؟ جیسے آپ اکثر کہتے ہیں نا, میں نے a lot of friends who live abroad, ان کا ایک کلچرل مولڈ بنا ہوا ہوتا ہے. وہ جب پاکستان آتے ہیں تو وہ ان کا طریقہ کار, ان کا روز مرہ کا, یہ آئی تھنک دیٹ از ہیومن اڈیپٹیبلٹی. لیکن آپ کو ایگزامپل دوں تو میں کہ یہاں پہ جب شادی اٹینڈ کرتے ہیں کوئی اوورسیز پاکستانیز, آئی تھنک دے ٹیک مور پینز, وہ زیادہ ڈریس اپ کرتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ یہاں پہ یہی ایکسپیکٹڈ ہوگا. آپ کو اس طرح کے ڈفرینسز نظر آئے؟ جی ڈیفینیٹلی. وہ میں بھی شادی پہ گئی تھی, آئی ڈڈ دا سیم تھنگ, میں نے بہت اوور ڈریس کیا. پھر میری کزن بول رہی ہے تمہاری بہن کی شادی تھوڑی ہے, یو نو, اینڈ آئی ایم لائک اوکے, تو ٹیکا اتارو بس. یو نو, ان امیریکا وی ٹرائی ٹو our culture, we're trying to keep it alive there. Yes. تو وہاں پہ we are a lot more extra. تھوڑا سا over the top, very over the top. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے, I'm not kidding you and I find this really cute. میں کسی کا مذاق نہیں اڑا رہی ہوں, لیکن میں نے ورجینیا میں شناز آپا ایک بچے کی روزہ کشائی تھی, I think, یا پھر عقیقہ تھا, either one of these things, and I actually saw the father, انہوں نے اپنی شادی کی شیروانی پہنی تھی اس دن. So this is how far you go. Occasions to wear and dress up like a desi. Yeah. So you find it good. Yes, absolutely. And you know, خوش رہنے کے ویسے بھی reasons ڈھونڈنے چاہیے. But coming to another angle of it, شناز آپا, خواتین سے expectations. میں کل بھولے بسرے ایک پاکستانی ڈرامہ دیکھ رہی تھی, اس میں پھر ہمارا آپ کا فیوریٹ ٹاپک آ گیا compromise کا. تو میں نے کہا compromise تو لڑکی نے ہی کرنا ہوتا ہے, یہ بھی unsaid expectation ہے. یہ شاید کچھ انفلٹرڈ ڈی این اے اور بار بار ریپیٹ بھی کی جاتی ہے, اب تو کورس کی طرح پڑھائی جاتی ہے. لیکن اب کورس کافی چینج ہو گیا ہے. ہاں, اب لڑکیاں دے آر ناٹ ریڈی. آئی تھنک ویمن آر مور ان پاور ناؤ. دے آلویز ور ملٹی ٹاسکر, بٹ ناؤ دے ہیو ریئلائز کہ ان کی مارکیٹ ویلیو بھی بہت اسٹرانگ ہے, اکنامکلی بھی دے آر گیٹنگ اسٹرانگر. سو ناؤ دا گرلز آر ناٹ ریڈی ٹو کمپرومائز. whereas when it comes to family, I'm old school thought. I think دونوں کو compromise تو کرنا ہی پڑتا ہے. right. اور دونوں سے میری مراد یہ دونوں side of the institutions. not کہ صرف میاں بیوی compromise کر لیں اور میاں میرے لیے چائے بنا دے تو اس کا compromise ہے, نہیں. but families, they need to adapt. تو وہ والا تھاٹ آئی ڈونٹ نو ویدر یہ والا جنریشن مجھ سے اگری کرے گا یا نہیں. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اب ایٹ لیسٹ کنورزیشنز میں آن یہ بات آنی شروع ہو گئی ہے کہ ہم لڑکی والے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یو نو ایوری تھنگ گوز وداؤٹ بینگ کوسچن. اب پیپل ڈو کوسچن اینڈ پیپل ڈو پٹ اپ دیئر سائڈ آف دا اسٹوری لحاظ کے ساتھ, لیکن کرنا ضروری ہے. آپ کیا کہیں گے؟ ایبسلیوٹلی. آئی تھنک ایکسپیکٹیشن کا ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہوتا ہے سیفٹی کا اور کلچرل ٹرانزیشن کا. صحیح, یعنی کہ فار ایگزامپل جب میں اپنے بچوں کو کوئی ایکسپیکٹیشن رکھتا ہوں ان کے ساتھ, تو میں چاہتا ہوں کہ وہ وہی کلچرل ایلیمنٹس فالو کرے جو ہم کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ ایک ٹریڈیشنل ایلیمنٹ کو مینٹین رکھنے کا ایک بہت بڑا ٹول ہوتا ہے ایکسپیکٹیشن. فار ایگزامپل آپ چاہتے ہیں وہ کنٹینیوٹی آف دا فیملیئر ہو, یعنی جو چیزیں اتنے عرصے میں ایوالو ہوئی ہیں, ایک کلچر کا حصہ بنی ہیں, وہ ہمارے ساتھ رہے. کالر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سدرا کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. آپ کیسے ہیں؟ ہیپی نیو ایئر ٹو یو. ہیپی نیو ایئر ٹو یو, اور آپ کے تمام مہمانوں کو جو باہر سے ہیں ان کو بھی. اور سدرا, آئی وانٹ ٹو سی یو ان دی اسکائز انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالیٰ جی, میں ہواؤں میں اڑتی رہوں. آپ کی اور میری امی کی خواہشیں ایک جیسی ہیں. نہیں دیکھیں, اچھے دوست یہ ہوتے ہیں, اچھے جو ہمارے کولیگس ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے نیک خواہش رکھتے ہیں. آپ نے توقعات کی بات کی نا, تو میں اس کو اس طرح کہوں گا کہ اپنی ڈیوٹیز پوری کرنا سیکھیں. اگر آپ دوسرے سے کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہیں تو آپ سے بھی لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. کوئی وائس وغیرہ چلتا ہے تو اس کو آپ ریئلائز کریں کہ آپ کی ماں ہے, آپ کی بیوی ہے, آپ کا
اگر وہ آپ کے لیے کچھ کر رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ ریئلائز کریں کہ ہمیں ان کے لیے کچھ کرنا ہے. اچھا آپ کے گیسٹ نے بڑی پیاری بات کی مجھے, کیونکہ آج کل ہو گیا ذرا تھوڑا سا معاملہ ڈفرینٹ. ہم واٹ ایور وی ڈو, ہم بڑے ایڈوانس ہو گئے, ماڈرن ہو گئے, لیکن کچھ ہماری سوشل ایتھیکل ویلیوز ہے, مورل ہماری کلچرل ویلیوز ہے, اس کو سسٹین کریں, کیونکہ دیکھیں فیملی سسٹم اس پہ ہی ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آیا, آپ کی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. تھینک یو ویری مچ فار دیٹ کنٹریبیوشن. ایک بریک کی طرف مجھے بڑھنا پڑ رہا ہے, لیکن اس کی نیگیٹو سائڈ کو بھی ایکسپلور کریں گے. کبھی کبھار ایکسپیکٹیشن جو ہم کہہ رہے تھے کہ آپ, شناز آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ آپ اپنا نقصان خود ہی کرتے ہیں. آپ کی اپنے آپ سے جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں, نو بڈی از آسکنگ یو ٹو بی پرفیکٹ, لیکن آپ خوب سے خوب تر کی خواہش اپنے آپ سے یہ توقع رکھ بیٹھتے ہیں اور اس کی وجہ سے اپنا نقصان بھی کرتے ہیں. یہ کیسے ہوتا ہے اس پہ بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے اپنی ایکسپیکٹیشنز جب حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہیں تو آپ کو گلٹی کرتی ہیں. اور میں ان توقعات کی بات نہیں کری جہاں آپ کو بڑا گھر, بڑی گاڑی, بہت سارے پیسے, بہت ساری گڈ لکس چاہیے ہوں. ہم بات کر رہے ہیں جب آپ یہ کوشش کرتی ہیں کہ اپنے ہر رشتے میں آپ کو 10 out of 10 ملے. آپ بیسٹ بہو کا ایوارڈ بھی لے کے جائیں, آپ بیسٹ وائف بھی ہوں, آپ بیسٹ مدر بھی ہوں. دیٹ از ویئر دا پرابلم ایکچولی بگنس. تو میرے اپنے پینل سے اس وقت سوال یہی ہے کہ اس وقت خواتین کو, لیٹس اسٹارٹ ود ہوم میکرز, کیونکہ وہ گھر کی فاؤنڈیشن کو سیٹ کرتی ہیں, اور امی کا موڈ اگر اچھا نہیں ہے, ان کا اگر ویژن نہیں ہے اپنے خاندان اور اپنے بچوں کو لے کر, دین سم تھنگ از ڈیفینیٹلی رانگ ان دیٹ ہاؤس ہولڈ. شناز آپا, یہ جو خواتین سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے, ونس دے آر اے مدر then they're only a mother. ہمارا ہر ڈرامہ, ہر ایڈ, ہر کہانی ماں کو یہی بتا رہی ہے اب تم صرف ایک ماں بن کر سوچو. تو کیا اس کی انڈیویجول پرسنالٹی, اس کی ہستی, اس کی اپنی لائکس اینڈ ڈس لائکس ختم ہو جاتی ہیں؟ What is she expected to do? دیکھو ختم تو نہیں ہو جاتی, لیکن the بچہ is a byproduct of a woman, right? وہ خود ایسے ڈھل بھی جاتی ہے, وہ خود کرتی ہے, یہ کوئی اور نہیں کراتا. پہلے تو وہ خود کرتی ہے کہ بس میں, جیسے میں ہمیشہ ایک چیز سمجھتی ہوں کہ جہاز کا جو اناؤنسمنٹ ہے نا کہ آکسیجن ماسک اگر ہوا میں نمی کا تناسب کم ہو جائے گا, پہلے خود لگانا ہے, پہلے خود لگانا. بٹ فار وومن اٹ از آلویز کہ پہلے بچہ. Like I was always been مجھے لگتا ہے اگر ٹیسٹ کیا جائے نا تو خواتین کو یہ سمجھ ہی نہیں آتا, یعنی آپ ٹیسٹ کے طور پہ پھینکیں, آپ دیکھیے بچے کو لگائے گی. ایگزیکٹلی. تو وہ ہم نے خود جو سیلف امپوزنگ ہم بات کر رہے تھے, یہ سارے پیرامیٹرز آپ کے اپنے ہیں, کوئی نہیں ٹانگتا آپ پہ, یہ کوئی پلے کارڈ آپ کے گلے میں نہیں ڈالتا. یہ مالائیں پہننے کا ہمیں خود شوق ہو جاتا ہے. جب آپ کو شوق لگ جائے تو پھر وہ عادت بن جاتی ہے, اور آپ سے ایڈکشن ہو جاتی ہے. یہ ایڈکشن ہے. مجھے ایک بات بتائیں, اس وقت ہر گھر کی امی خیبر سے لے کے کراچی تک ایک ہی ان کے پاس اسکرپٹ ہے کہ بچے ہماری بات نہیں سنتے, ہمارا گھر صاف نہیں ہوتا, پورا دن مائی لگی رہے. بھائی جان, پچھلے 50 سالوں میں کتنی امیوں کو یہ ایوارڈ ملا ہے کہ آپ کا گھر سب سے صاف ہے. بالکل, لیکن سب سے امپورٹنٹ بات ایک جو ہمیں جس میں زندگی عذاب ہوئی رہتی ہے, ہر وقت ڈانٹ پڑتی رہتی ہے. جس طرح بات کرنی تھی ایڈکشن کے بارے میں, ایک ہوتا ہے کو ڈیپینڈنسی. صحیح ہے, وہ بہت ایک امپورٹنٹ ڈائنامک ہے جن کے بارے میں بہت کم لوگ بات کرتے ہیں. صحیح, کہ آپ کو ایک, جب میرا بچہ صحیح ہوگا تو میں صحیح ہوں, جب وہ صحیح ہوگا تو میں صحیح ہوں. مجھے وہ جو خواتین کہتی ہیں مجھے نیند ہی نہیں آتی جب تک کچن صاف نہ ہو, یہ کیا ہے ردا, یہ یعنی زندگی میں اور بھی دکھ ہو سکتے ہیں. I know, and then it leads an expectation for you. جب میں بڑی ہوں گی, جب میں ماں بنوں گی, تو مجھے بھی ایسا ہونا پڑے گا. Absolutely, it sets an expectation for you when you're young. So are there any, کوئی ایسی تمہاری observation جو تم کہتی ہو یار یہ میری امی نے کیا تھا, یہ میں کبھی نہیں کروں گا؟ بتا دو, بی بریو ٹوڈے. جی, آئی مین میری امی صاف بہت کرتی ہیں, جیسے لیکن امی جیسے میں باتھ روم سے 2 منٹ کے لیے نکلتی ہوں, امی بولتی ردا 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 ٹاول ابھی گرا ہوا ہے, I'm still in a towel. امی بولتی ہے جلدی سے اٹھاؤ. پہلے صفائی ہونی چاہیے. Yeah, that's one thing. پہلے سب سے صفائی. And then in the kitchen too, جب cook کر رہے ہیں, I like to cook, I like to eat, and then I like to clean. ہم بولتے ہیں جیسے cook کر رہے ہو تو جب clean کرو, ساتھ clean کرو. اچھا, یہ دیکھا ہے پاکستانی گھروں میں ماشاءاللہ جب مہمان آتے ہیں تو اوپر سے لے کے نیچے تک گھر کی صفائی ہوتی ہے, جیسے انہوں نے پتہ نہیں کون سی کیبنٹ کھول کے دیکھ کے لیے, اور اس وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ انہوں نے آنا ہے. شناز آپا, مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں یہ ٹراما کوپنگ میکینزم ہے امیوں کا, صفائی کرتے رہو. کروں گی جس رضا کہہ رہی ہے نا کہ باتھ روم سے نکلتی ہے اور ممی یہ کہہ رہی ہے
but trust me, I can challenge it. Probably we can share याद the नहीं number. कराएंगे। Once she's married, she'll exactly do the same thing with her husband. तो ये टेप लगाई है ना आपने? No, it's kind of, it's नहीं लगाई है, देखिए मान गए, tattooed हो जाता है। प्रोग्राम किया है हमें ऐसा। अच्छा, with me it is, I'm in a wrong junction of life. हाँ। My mom is a chill mom. जी। My daughters are chill, but I am like her mom. आपको पता है क्यों? क्योंकि मैंने आपकी आपकी जनरेशन के लिए मैंने एक मीम सुना था, कहते हैं जब हम बच्चे थे तो बड़ों की सुननी पड़ती थी, हम बड़े हुए तो बच्चों की सुननी पड़ती, हमारी तो किसी ने सुनी नहीं। आप वहाँ है असल में शहनाज आपा, हमने कॉलर की मियाँ को सुनाई। ऐसी सुनाई, उनका मैं अलग से इंटरव्यू लूंगी। एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा आप कहाँ से बात कर रहे हैं? बोल रहा हूँ। राशिद साहब, क्या हाल चाल है? हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर आप लोगों को, आपकी टीम को, और बड़ा अच्छा, लास्ट ईयर आपसे बात हुई थी, अब हो रही है। जी, 1 साल हो गया, देखें वक्त कैसे गुजर जाता है। बिल्कुल। राशिद साहब, क्या कहेंगे एक्सपेक्टेशंस के थोड़ा बारे सा में? मेरा ये इख्तलाफ है, हम हाँ। एक्सपेक्टेशन सारी मर्दों से जरूर करते हैं जी। तो इसे बड़ा स्ट्रॉन्ग भी समझते हैं, लेकिन हाँ। बीइंग मर्द मुझे पता है कि बंदा जब ये टूटता है ना, पूरी नहीं होती, तो उसे एक हौसले की जरूरत होती है। वो हमें औरत के किसी रूप में, माँ, बेटी या बहन के रूप में जरूर मिलता है, बीवी के रूप में, क्योंकि जब वो टूटता है ना तो एक जायंटिक किस्म की फोर्स स्टैंड बाई में खड़ी होती है, वो हमें वुमेन से मिलती है। क्योंकि देखा जाए तो स्ट्रॉन्ग ज्यादा वो है, बच्चों को ग्रो वो करती हैं, उनमें हौसला और जो स्ट्रॉन्ग वो होती हैं, उससे ज्यादा और मेरे ख्याल में कोई सिन्फ नहीं है जिनको हम सिन्फ नाजुक कहते हैं, लेकिन स्ट्रॉन्ग सिन्फ ये है। अच्छा, मुझे ये बताइए राशिद साहब, सबसे की एक्सपेक्टेशंस हमारे माशरे की एक मर्द से क्या होती है? वो तो यही है पैसा कि कमाए। जी, एक जिम्मेदार मर्द और रिश्तों को सही बैलेंस करके चले। हाँ। लेकिन कहीं इनबैलेंस जरूर हो जाता है, लेकिन अगर वो नेचर को लेके चले तो फिर जब ये बैलेंस की बात की जाती है ना, पता नहीं क्यों मेरे जहन में एक टाइट रोप आती है जो 50 माले के ऊपर लगी हुई है और आदमी से आप कहते हैं कि उसके ऊपर चल के दिखाएं। बहुत बहुत शुक्रिया राशिद साहब हमें कॉल करने के लिए। इस पे जरा बात कर लेते हैं। ऑन एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम अ मैन, व्हाट इज अ मैन एक्सपेक्टेड टू डू और बी लाइक इन आवर सोसाइटी? अगर उसको आपने सक्सेसफुल वैलिडेट करना है, ये बड़ा जबरदस्त आदमी है। आई थिंक सबसे ज्यादा तो होता है फाइनेंशियल एक्सपेक्टेशन। बच्चों को शुरू से बताया जाता है कि आपको डॉक्टर बनना है, आपको इंजीनियर बनना है। Even for me, for example, when I took up psychology, it was a very unconventional thing for me to take up because expectation tha business, expectation tha, and I was absolutely fine, कि उनकी एक expectation थी towards sort of like going into business. बिकॉज उनके लिए वो सेफ था, उनके लिए उनका जो एक्सपेक्टेशन, जो हमारा किसी का भी एक्सपेक्टेशन आता है। माँ बाप इस बात पे फख्र नहीं करते कि बच्चा कंपैशनेट है, रहम दिल है, सच्चा है, दयानतदार है। फख्र इस बात पे करते ज्यादा पैसा कमाता है, इसको बहुत अच्छी नौकरी मिल गई, ये बड़ा स्मार्ट है, इसने अपना प्लॉट बना लिया। ये चीजें मर्दों को, मुझे तो ऐसा लगता है कि उनको इन सोचों के बारे में अवेयरनेस नहीं है। अगर उनको फॉर एग्जांपल ये लैंग्वेज अभी मिलती, जिस तरह हम लोग बहुत माशाल्लाह से हम लोग उस एनवायरनमेंट में पैदा हो रहे हैं जहाँ अवेयरनेस बहुत ज्यादा है, ये लैंग्वेज के बारे में बात बहुत अच्छा किया जा रहा है। हमारे पेरेंट्स को ये लैंग्वेज नहीं था, हमारे पेरेंट्स को अवेयरनेस, कंपैशन, एम्पैथी, थेरेपी, इन सब चीजों के बारे में मालूमात नहीं थी। एडिक्शन ऑन व्हाई डू मेन एंड वुमेन, लेकिन ज्यादातर मैं देखती हूँ आदमी एडिक्शंस, अल्कोहल, ड्रग्स की तरफ क्यों जाते हैं? देखें, हमारा एक वूंड होता है, सही है, उस वूंड को कोप करने के लिए हम लोग कोई भी कोपिंग मैकेनिज्म इस्तेमाल करते हैं। सही। एडिक्शन को बोला जाता है इट्स द सॉल्यूशन, सही है, यू हैव टू फिगर आउट व्हाट द प्रॉब्लम इज। राइट। अच्छा, इस बारे में हम, लेकिन आप ये मत समझें कि सिर्फ अल्कोहल, ड्रग्स या इन चीजों की एडिक्शन होती है। मसरूफ रहना भी एक एडिक्शन है, काम ज्यादा करना भी एक एडिक्शन है, गुस्से की भी एक एडिक्शन होती है। इस पे बात करते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात कर रहे हैं दूसरों की तवक्कुआत या हाई एक्सपेक्टेशंस की वजह से जो अपना हम बेड़ा गर्क करते हैं, लेकिन साथ साथ अपनी एक्सपेक्टेशंस, हम अपने आप को भी इस तरह ना समझें कि बड़े हम नाइव हैं, अपने आप से एक्सपेक्टेशंस नहीं करते। थोड़ी देर पहले जो बात हो रही थी मर्द हजरात से भी और ख़वातीन से भी, हम अपने ही एक्सपेक्टेशन के प्रिजनर्स हैं। रिदा, आप क्या कहोगी कि यंगर जनरेशन में, जैसे आपने खुद पॉइंट आउट किया कि समटाइम्स यू रियलाइज एल्डर पीपल आर नैगिंग, उनकी कहीं ना कहीं सुई अटक जाती है, वो तोड़ मरोड़ के जोर जबरदस्ती से अपनी एक्सपेक्टेशंस पूरी कराना चाहते हैं। क्या आपको लगता है कि वी आर ऑल सॉर्ट ऑफ
imprisoned in it کہ ہم بھی جیسے شنازہ پہ گئی تھی کہ آپ بھی اس زندگی کے اگلے مرحلے میں پہنچیں گی تو آپ بالکل یہی باتیں کر رہی ہوں. جی it's tattooed in your brain, you know. اور پھر as I'm getting older I realize I have more of my mom's qualities. تو جیسے بڑے ہوتے ہیں تو دیکھتے ہیں oh my gosh I've become my mother, you know. Yeah. کبھی کبھار آپ کے جملہ یا کوئی ایسی بات شناز آپا نکلتی ہے آپ کہتے ہیں یہ تو this is exactly like my mother, exactly like my mother would say. میں کی بات کر رہی ہوں ایسے. بٹ کیا اسے فرار ہے؟ نہیں ہے. ہاں وہ دیٹ مدر از پارٹ آف یور کریشن. آپ کا کمپلیٹ جو سسٹم ہے پیدا ہونے کے بعد سے وہی آپ کو تربیت دیتی رہی. سو وہ چیز فرسٹ ٹیچر اس کا تو امپیکٹ رہے گا نا. لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم غلط چیزوں کا ہر انسان میں غلط ہیبٹس ہیں. ہاؤ ول بی ایوالو دین اگر ایک ہی پیٹرن پہ ہم چل رہے ہیں کہ مائی گرینڈ مدر ڈیڈ سم تھنگ اینڈ مائی مدر از ایگزیکٹلی دا سیم, میں امی کو فالو کروں, میرے بچے مجھے فالو کریں, تو ہم میں کوئی ارتقا کیوں بنائے سے نہیں. دیکھو چینج تو آتا ہے. اگر ہم سوچتے ہیں ہمارے امی کا ٹائم تو لائف واز ڈفرینٹ, ٹھیک ہے. جب میرے بچے بڑے ہو رہے ہیں تو میرے سوچ کا زاویہ بھی تو معاشرے نے بدلا ہے نا. میں ان کو جتنا آزادی دے رہی ہوں یا میری طرف سے جتنی لبرٹی ان کو ملی ہوئی ہے شاید مجھے تو اپنے ٹینز میں نہیں ملی تھی. صحیح. سو وی آر آلسو چینجنگ. ایوری جنریشن از چینجنگ اینڈ آئی تھنک دیٹ چینج از فار پازیٹیو. پرابلم جب یہ لوگ پیرنٹہڈ میں آئیں گے تو دے ول ڈیفینیٹلی بی بیٹر. I am not from that era کہ میں کہوں نہیں یہ بہتر تو ہو ہی نہیں سکتے. they will be better because ان کے پاس ٹولز زیادہ ہیں. اچھا ہمارے پاس ٹولز کم ہیں. انڈیویجولی جیسے ہماری جابز اور پروفیشنز چینج ہو رہی ہیں تو بائی ڈیفالٹ وہاں چینج آ رہا ہے. پیرنٹس کیونکہ اپنے بچوں سے بہت محبت کرتے ہیں, ان کو اسپیس دینے لگے ہیں, وہاں چینج آ رہا ہے. لیکن دا پیراڈائم اینڈ دی انسٹیٹیوشن آف میرج, اس کے جو ڈائنامکس ہیں اور سوسائٹی کو جو اس کو دیکھنے کا نظریہ ہے وہ نہیں بدل رہا. اس میں جیسے ہم شروع میں بات کر رہے تھے, ہم نے کہا لڑکی ہی کمپرومائز کرے, لڑکی گھر میں بیٹھے اپنے پروفیشن کو بیک سیٹ دے دے. آدمی کا کام ہے نان نفقہ کرنا, آدمی کا کام ہے لائف اسٹائل کو بہتر بنانا. I mean وہاں ہم کیوں نہیں اڈیپٹیو ہو رہے؟ اب تو بہت چینج آ گیا ہے. I see change like میری اپنی بیٹی she sometimes is surprised that how you were handling a family at 21 which she's saying I can't even handle myself and I'm okay with that thought. مجھے ایسی تھاٹ نہیں آ رہی کہ اس کی شادی کرا دو اور وہ گھر بیٹھ جائے. I'm okay with her to work. So it's change is there and I don't think لڑکا یا لڑکی اگر آپ نے شادی کرنی ہے تو that compromising factor has to be with both parties of this institution, both families. That means girl, boy, family, everybody. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ایڈکشنز کی. جن چیزوں کو ہم برا سمجھتے ہیں آف کورس اس میں الکوہول, نشہ, کسی بھی طرح کی اگر ڈرگز اگر آپ لیتے ہیں اس کا ایڈکشن برا ہے. لیکن کیا آپ جانتے ہیں اگر آپ ایڈکشن کو دیکھیں اس کا لفظی مطلب ہے کہ کوئی بھی چیز جو آپ جس سے اجتناب نہ کرنا چاہیں, آپ کی پرسنالٹی کا, آپ کی لائف اسٹائل کا وہ حصہ بن جاتی ہے اور آپ اس کے عادی ہیں. اور اس عادی میں مصروفیت, اپنے آپ کو مصروف رکھنا, غصہ کرنا, اپنی بیچاری سٹوری سے بہت زیادہ لگاؤ ہو جانا, یہ سب بھی شامل ہیں. اور یہ سب بھی کرائے فار ہیلپ کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کی ایکسپیکٹیشن یا توقعات پوری نہیں ہوئی اور آپ نے اس چیز کو سچ بنا لیا ہے. اور اس سے آپ کتنے لوگوں کو اسٹرگل کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, اسپیشلی دا ایڈکشن ٹو بینگ بزی. There are chemical addictions and there are non-chemical addictions. So یہ non-chemical addiction میں آپ کا food آئے گا, workaholism آئے گا, gym آئے گا, love آئے گا, یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. And what happens is that people don't give them their due importance. Okay. So یہ لوگوں کو ایک image ہے addiction کے بارے میں کہ بھائی the drug is the addiction. So یہ the heroin or the meth or the drug, weed, alcohol, those are the addictions. But that's not the case. Addiction is inside. See, addiction is a personality trait. It's the emptiness. It's the hollow that you're trying to fill. See, and you can fill that up with anything. You can fill that up positive with or negative. Positive or negative. Right. When people come into recovery, ہم ان کو بولتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ چیز رہے گی, آپ کو اس کو manage کرنا سیکھنا ہے. That is what the word recovering means. See, you're never really recovered. So you're always in recovery. So you have to choose what do you want to sort of like now utilize as healthy coping mechanisms. So آخری سوال شناز آپا آپ سے, چوز اگر کرنا ہو, خاص طور پہ میرڈ خواتین ہیں, ہسبینڈ کی ایکسپیکٹیشنز کو فلفل کرنا چوز کریں, اپنی یا ساس کی یا بچوں کی, ایک چوز کرنا ہے. مجھے لگتا ہے میاں کو پل سرات پہ چلانا بند کر دے اور اچھا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. کیسے, وہ کیسے چلاتی ہے؟ دیکھو جو بندہ ہے نا
وہ پنچنگ بیگ بن جاتا ہے. اس کو پنچنگ بیگ نہیں بناؤ. ہاں اگر پرابلمس ہیں تو انڈرسٹینڈ کرنے پڑیں گے. کچھ سانسیں ڈیفیکلٹ ہوتی ہیں, کچھ بہویں بھی بہت ڈیفیکلٹ ہوتی ہیں, وہ دونوں مل کے نا میاں کو پنچ بیگ بناتی ہیں. پھر کبھی بھی ہارمنی کی دل کی آواز بنی ہے, ہارمنی کبھی نہیں آئے گی اگر میاں کو پنچ مارتے رہو گے, کبھی بھی ہارمنی. ردا, your take on this I same think subject. جب اپنے آپ کو اچھا رکھیں گے, جب اپنے آپ, if you put yourself first, everyone else will come right after. بس اپنا خیال رکھیں, اپنا خیال باقیوں کو ان کے حال پہ چھوڑ جی دیں. exactly. بالکل صحیح. No, یہ but میری جیسی بات ہے. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی کو غصے سے چھوڑ دیں یا اس سے قطع تعلق ہو جائے یا اسے ابینڈن کر دیں. ایشو یہ ہے کہ جس طرح ہم بار بار کہتے ہیں, یور کپ رن اٹ اوور. اپنے کپ کو بھریں, اپنے مگے کو پہلے بھریں, اور اس میں سے جو ایکسٹرا ہو وہ دوسروں کو آفر کریں, کیونکہ اس سے پھر ایٹ لیسٹ آپ کو یہ ایکسپیکٹیشن نہیں ہوگی کہ دیکھا, لوگوں کو یہ احساس کرنا چاہیے کہ میں نے اپنے حصے کی خوشی بھی تمہیں دے دی اور مجھے بہت عظیم مانو اور مجھے کوئی میڈل دو اور میری جو قربانی ہے اس کو سراہو. یہ ساری ایکسپیکٹیشنز آپ کی ختم ہو جائیں گی, آپ خود بھی خوش رہیں گے, اینڈ یو ول بی اے پلیزنٹ پرسن ٹو بی اراؤنڈ. بہت بہت شکریہ اون ردا اینڈ شہناز آپا فار بینگ ہیئر. اسی پر ملاقات ہوگی, لیکن آخر میں a word of gratitude for Zeen Woman. Zeen by Cambridge is my wardrobe partner these days, اور یہ زبردست ڈیزائنز آپ دیکھ سکتے ہیں مجھے پہنے ہوئے. If you want to find out more about it, Instagram پہ @the Zeen Woman is where you can check them out. اپنا خیال رکھیں, کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.